क्या इमाम महदी का काफिला खुरासान से ज़ाहिर होगा? आज दुनिया के हालात को देखते हुए जहां जंग की आग बड़ी तेजी से भड़क रही है, इसका इम्कान है कि इस आग में मजीद शिद्दत आने वाली है। इन हालात वाक़यात को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि जल्द ही इन मामूली जंगों का रुख ऐसे भयानक तरीके से तब्दील होने वाला है कि हर वो शख्स जो जंग का मुतमन्नी और दूसरों का तमाशा देखकर हंसने वाला है, अपने सर पर हाथ रखकर रोता हुआ नजर आएगा। इसकी असल वजह ये है कि एक जंग महज एक मुल्क को ही मुतासिर नहीं करती, बल्कि इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट असर तकरीबन सारी दुनिया पर पड़ता है। आज के इस दौर में जब दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, ये बात कहना शायद कुछ अजीब लगे, लेकिन हकीकत ये है कि दुनिया के ग्लोबल विलेज बनने की वजह से ही तमाम ममालिक एक दूसरे पे किसी न किसी मामले में इन्हिसार करते हैं। दुनिया में जंग व जदल और खून खराबे की बढ़ती हुई ये कैफियत दुनिया के आखिरी वक्त के जानिब इशारा है, और आज की इस वीडियो में हम इसी आखिरी वक्त की एक इंतहाई अहम निशानी के खुरूज के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। हम में से बहुत सारे लोग इस बात पर यकीन रखते हैं कि इमाम महदी जल्द ही जाहिर होंगे और उनसे पहले दज्जाल जाहिर हो चुका होगा। अलबत्ता एक बात अभी तक क्लियर नहीं है कि इमाम महदी का काफिला आखिर कहां से निकलेगा और कहां जाकर कयाम करेगा। आज की इस वीडियो में हम हदीस मुबारका की मदद से मौजूदा दुनिया की तशरीह करते हुए इसी बात की खोज लगाने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलकर बाकायदा इसका आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे आका सरवरे दो कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि महदी मेरी औलाद में से एक शख्स होगा जो शक्ल सूरत में मेरे मुशाबे होगा और उसके हालात भी मुझसे मिलते जुलते होंगे। जब दुनिया का आखिरी वक्त नजदीक आ जाएगा तब वो पैदा होगा और वो भी अपनी हैसियत से अनजान रहेगा, यहाँ तक कि दज्जाल का ज़हूर हो जाएगा और दुनिया भर से मुसलमान मक्का और मदीना इन दो शहरों के जानिब दौड़ पड़ेंगे ताकि इन शहरों में पनाह लेकर दज्जाल के फितने से बचा जा सके। इन्हीं दिनों जब दज्जाल जाहिर हो चुका होगा और पूरी दुनिया में अपना कब्जा मुस्तहकम करने में मसरूफ होगा, मेरी उम्मत के सालिहीन खाने काबा में तवाफ के दौरान महदी को पहचान लेंगे और बड़े इसरार से उनके हाथ पर बैत करेंगे। इस बैत के बाद महदी मेरी उम्मत की क़यादत करेंगे ताकि इस बड़े दज्जाली फितने पर काबू पाया जा सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद मुबारका के मुताबिक यहाँ तक एक बात तो वाज़ेह हो गई कि इमाम महदी का ज़हूर खाने काबा में तवाफ के दौरान औलियाए इकराम और सालिहीन की एक जमात के हाथों होगा जो उनको पहचान कर उनके हाथ पर बैत कर लेंगे। अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस के जानिब आते हैं जिसका मफहूम ये है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक खुरासान से काले झंडों का एक काफिला न निकले और इनका रास्ता कोई भी नहीं रोक सकेगा, यहाँ तक कि वो शाम के शहर इलिया यानी मौजूदा बैतुल मुक़द्दस के शहर यरूशलेम में जाकर अपना पाँव डाल दें और वहाँ महदी की अमारत में दज्जाल की फौजों से मुकाबला करें। इससे एक बात और क्लियर हो जाती है कि इमाम महदी का काफिला इब्तिदा में बहुत छोटा होगा और दज्जाल का लश्कर बहुत बड़ा होगा। अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में ये कयास कर सकते हैं कि इमाम महदी अपने साथ आने वाले तमाम लोगों को लेकर मक्का से निकलकर शाम के शहर यानी मौजूदा यरूशलेम जहाँ पर बैतुल मुक़द्दस है और मस्जिद अक्सा वाक़े है पहुँच जाएंगे। इमाम महदी के ज़हूर की खबर आनन फानन ऐसे ही पूरी दुनिया में फैल जाएगी जैसे दज्जाल के ज़हूर की खबर दुनिया में फैली होगी। अलबत्ता मुख्तलिफ हदीस की बयान करदा निशानियों के मुताबिक हम इस बात का अंदाजा बहुत आसानी से लगा सकते हैं कि दुनिया
دنیا میں موجود بے حیائی اور فحاشی سے لبریز حالات کی وجہ سے مسلمانوں کا ایمان بہت کمزور ہو چکا ہوگا اور وہ جوگ در جوگ دجال کے لشکر میں شامل ہو چکے ہوں گے۔ اس لیے بہت کم ایسے مسلمان ہوں گے جو امام مہدی کے یروشلم پہنچنے تک ان کے ساتھ ہوں گے۔ امام مہدی کے ظہور کی خبر سن کر خراسان سے کالے جھنڈوں پر مشتمل ایک قافلہ نکلے گا جو ان کی مدد کرنے کے لیے لیا جائے گا، جس کا نام موجودہ یروشلم ہے۔ اس بارے میں کسی بھی حدیث میں صراحت نہیں ملتی کہ کالے جھنڈوں پر مشتمل یہ قافلہ کن لوگوں پر مشتمل ہوگا اور یہ کون سی قوم ہوگی۔ ایک دوسری حدیث میں یہ بھی تذکرہ ملتا ہے کہ کالے جھنڈوں کا یہ قافلہ مشرق کے جانب سے نکلے گا اور مہدی کی مدد کرنے روانہ ہوگا۔ اب اگر ہم عرب کے مشرق کے جانب دیکھیں تو ہمیں ایک طرف ملک ہند نظر آتا ہے اور اس میں ہی ہم شام اور عراق کو لے سکتے ہیں جو موجودہ دنیا کی حد بندیوں کے باعث اس وقت جزیرے نما عرب کے شہروں مکہ و مدینہ کے تقریباً مشرق میں ہی موجود ہے۔ اس لیے اس بات کا اندازہ کرنا نہایت مشکل ہے کہ یہ قافلہ موجودہ دنیا کے کس ملک سے نکلے گا۔ اگر ہم پہلی بیان کردہ حدیث کے مطابق خراسان کی بات کریں تو اس زمانے کا خراسان ایک نہایت وسیع و عریض علاقہ تھا جس میں موجودہ ایران، پاکستان اور افغانستان کا ایک بڑا حصہ شامل ہوتا ہے، یعنی تینوں ملکوں کے سنگم پر موجود ایک بہت بڑا علاقہ اس زمانے میں الگ حیثیت کا حامل تھا اور خراسان کہلاتا تھا۔ احادیث میں موجود مختلف آثار سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اس بات کے امکانات زیادہ ہیں کہ یہ قافلہ کسی علاقے سے نکلے گا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کے مطابق اس قافلے کا راستہ دنیا کی کوئی بھی طاقت نہیں روک سکے گی۔ ناظرین، اب اگر ہم دوسری طرف دیکھیں اور موجودہ دنیا کی نئی حد بندیوں اور سرحدوں کے جانب نظر دوڑائیں تو ہمیں شام اور عراق بھی اس حوالے سے موضوع نظر آتے ہیں۔ اس لیے یہ بات بھی اندازے سے دور نہیں کہ ہو سکتا ہو کہ امام مہدی کی مدد کرنے والا قافلہ اسی علاقے سے نکلے اور موجودہ یروشلم پہنچ کر قیام کرے اور وہاں پر امام مہدی کی سرداری میں دجال کی فوجوں سے مقابلہ کرے۔ تو ناظرین، اب آپ اس بات پہ غور کریں کہ آخر کالے جھنڈے والے یہ افراد یا یہ قافلہ کون سا ہوگا۔ تو حدیث کی روشنی میں جس قافلے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے ہو سکتا ہے کہ وہ قافلہ ابھی کسی تنظیم کی شکل میں دنیا میں موجود نہ ہو اور اس کے افراد غائبانہ طور پر ایک دوسرے کے رابطے میں ہوں اور امام مہدی کے ظہور کے منتظر ہوں۔ اب آنے والے وقت میں کیا ہوگا اور یہ قافلہ کون سا ہوگا اور کن لوگوں پر مشتمل ہوگا اور کہاں سے نکلے گا، یہ باتیں تو ظاہر ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ مزید خود بخود واضح ہو جائیں گی۔ ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی نشانیاں بتاتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ مشرق کے جانب سے ایسے لوگ برآمد ہوں گے جو علاقے کے علاقے فتح کرتے ہوئے مہدی کی مدد یعنی ان کی حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے پہنچیں گے۔ امام زہری کہتے ہیں کہ مجھے یہ روایت پہنچی ہے کہ کالے جھنڈے خراسان سے نکلیں گے، تو جب وہ خراسان کی کھاٹی سے اتریں گے تو اسلام کی طلب میں اتریں گے اور کوئی چیز ان کے آڑے نہیں آئے گی سوائے اہل عجم کے جھنڈوں کے جو مغرب سے آئیں گے۔ اس روایت سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ خراسان سے نکلنے والے قافلے کا اللہ کی زمین پر اللہ کے نظام کے علاوہ ان کا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہوگا، لہذا ابلیسی قوتیں اس کو کہاں برداشت کریں گی۔ اگر موجودہ حالات پر نظر ڈالی جائے تو صاف طور پر نظر آ رہا ہے یہود و نصارہ ان تمام حدیثوں کو سامنے رکھ کر منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اس لیے امریکہ اور ناٹو کے ممالک مل کر اس قافلے کا راستہ روکنے کے لیے بھرپور تیاریوں میں مصروف ہیں اور اس میں وہ مسلمانوں کے ایمان کا سودا کر کے ان کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنا چاہتے ہیں، لیکن حدیث مبارکہ سے یہ بھی واضح ہو جاتا ہے کہ وہ قافلہ ہر رکاوٹ کو دور کرتے ہوئے اپنی منزل پر پہنچ کر ہی دم لے گا۔ اب مسلمانوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس گروہ کے ساتھ اپنی ہمدردی کو شامل کرتے ہیں، اللہ کے دین کو بلند کرنے والی جماعت کے ساتھ یا
اس جماعت کو روکنے کے لیے ابلیسی قوتوں کے ساتھ۔ البتہ ہماری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ایسے موقع پر ہمیں حق پر قائم رکھے اور پوری انسانیت کی دجال کی شعبدہ بازیوں سے حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔